बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम नाजरीन, मैं हूँ आपका मेज़बान मिर्ज़ा नदीम बेग। प्रोग्राम व्यूज़ ऑन न्यूज़ विद मिर्ज़ा नदीम बेग में नाजरीन मोहतरम, आज 19 अक्टूबर 2021 है और मंगल का रोज़ है। मंगल के रोज़ के खबरनामे के साथ आपकी खिदमत में हाजिर हूँ। जैसा कि आप जानते हैं कि हमारे खबरनामे में स्पेन, यूरोप और दूसरे मुल्कों की खबरें भी शामिल होती हैं। आज की सबसे पहली खबर का ताल्लुक स्पेन से है कि स्पेन के वज़ीर आज़म पेड्रो सांचेज़ ने ऐलान किया है कि वो मुल्क में जिस्म फरोशी पर पाबंदी लगाने का अज़म रखते हैं। वालेंसिया में हुक्मरान सोशलिस्ट पार्टी की 3 रोज़ा कांग्रेस में पार्टी कारकुनों से खिताब के दौरान हिस्पानवी वज़ीर आज़म पेड्रो सांचेज़ ने कहा कि जिस्म फरोशी का अमल ख़वातीन को गुलाम बनाता है। सांचेज़ ने घरेलू तशद्दुद के खिलाफ सख्त कवानीन और कम से कम उजरत मुकर्रर करने जैसे अमूर का हवाला देते हुए अपनी हुकूमत की पॉलिसियों और कामयाबियों का जिक्र किया और कहा कि इस कांग्रेस से एक और अज़म उभरता है जिसे मैं नाफिज करूँगा। हम जिस्म फरोशी को ख़त्म करके आगे बढ़ेंगे जो ख़वातीन को गुलाम बनाती है। हिस्पानवी वज़ीर आज़म ने ताहम इसकी तफसीलात नहीं बताई कि वो इस पॉलिसी पर कैसे और कब अमल शुरू करेंगे। हिस्पानवी वज़ीर आज़म ने ताहम इसकी तफसीलात नहीं बताई कि वो इस पॉलिसी पर कैसे और कब अमल शुरू करेंगे। स्पेन में जिस्म फरोशी को एक मुस्तकिल रोज़गार के तौर पर तस्लीम नहीं किया जाता। इसके बावजूद मुल्क में बड़ी तादाद में काबा खाने आबाद हैं। ख़वातीन को सेक्स वर्कर्स बनाने के लिए दूसरे मुल्कों से स्पेन स्मगल किया जाता है। 2017 में हिस्पानवी पुलिस ने इंसदाद ट्रैफिकिंग छापों में कम अज़ कम 13,000 ख़वातीन को बचाया था और कहा था कि इनमें से 80% का इनकी मर्ज़ी के ख़िलाफ़ फ़ायदा उठाया जा रहा था। अगर स्पेन में जिस्म फरोशी पर पाबंदी लगाई गई तो 4 लाख सेक्स वर्कर्स एहतजाजन सड़कों पर निकल आएंगे। इन ख्यालात का इजहार सेक्स वर्कर यूनियन के सदर कोंचा बोराल ने किया। याद रहे कि स्पेन के वज़ीर आज़म पेड्रो सांचेज़ के मुताबिक जिस्म फरोशी ख़वातीन की ग़ुलामी का मज़हर है और वो इस पर पाबंदी आयद करने वाले हैं। अक़वाम मुत्तहिदा के अंदाज़ों के मुताबिक स्पेन में जिस्म फरोशी की सनत तकरीबन $4.25 अरब की है। जिस्म फरोशी को स्पेन में उन्हें जराइम की फहरिस्त से निकाल दिया गया था। 2009 में एक सर्वे से पता चला है कि हर 3 में से एक हिस्पानवी मर्द ने सेक्स के लिए कभी ना कभी पैसे दिए हैं। हिस्पानवी पुलिस यूनियंस ने नेशनल पुलिस के एहलकारों के खिलाफ हमलों के नतीजे में अदालत से रजू का फैसला किया है। वजारत दाखिला के आदाद व शुमार के मुताबिक 2021 से लेकर अब तक 6,000 से ज़ायद हमले हो चुके हैं और 2020 में अथॉरिटी के खिलाफ इस किस्म के जराइम में 24% इजाफा हुआ है। स्पेन के जजीरे कनारिया के इलाके ला पाल्मा में आतिश फशां फटने का आगाज़ 19 सितंबर को हुआ था और इस वाक़े को 1 माह गुजर गए। आतिश फशां से निकलने वाले लावे ने 811.8 हेक्टेयर एरिया को ढांप लिया है और 1956 बिल्डिंग को तबाह बर्बाद कर दिया है और 61 बिल्डिंग तबाही के ख़तरात से दोचार हैं या जुज़वी तौर पर मुतासर हो सकती हैं। लावे से इलाके में मुतासरा सड़कें 64.3 किलोमीटर हैं, जिनमें से 60.5 किलोमीटर मुकम्मल तौर पर तबाह हो चुकी हैं। इसके अलावा आतिश फशां से बिखरने वाली राख ने 6,536 हेक्टेयर रकबे को मुतासर किया है। स्पेन में जुमा से लेकर अब तक 4,492 कोरोना वायरस यानी कोविड-19 के पॉजिटिव केसेस सामने आए हैं और इसी अरसा में 56 अमवात भी रिकॉर्ड की गई हैं। इस फिगर के साथ स्पेन में मुतासरीन कोरोना वायरस की अमवात की कुल तादाद 87,000 के हिस्से को अबूर कर चुकी है और कुल तादाद 87,030 तक जा पहुंची है। इस तरह स्पेन में मुतासरीन कोरोना की मजमूई तादाद भी 49,88,878 हो चुकी है। कतालूनिया में गुज़िश्ता 7 दिनों में 2,450 केसेस के साथ तमाम सूबों की निस्बत पहले नंबर पर है। इसके बाद मैड्रिड 1,429 और अंदलस 1,185 केसेस के साथ दूसरे और तीसरे नंबर पर है। मैड्रिड उन इलाकों में पहले नंबर पर है जहां कोविड-19 की वजह से सबसे ज़्यादा अमवात हुई हैं, जिनकी तादाद 16,166 है। 15,818 अमवात के साथ कतालूनिया दूसरे और 11,233 अमवात के साथ अंदलस तीसरे नंबर पर है। स्पेन में फाइनेंशियल एड एरते वसूल करने वाले वर्कर्स में रवां महीने के दौरान 13% की कमी वाक़ई हुई है, जिसका मतलब है कि स्पेन में काम की हालत में बेहतरी आई है और 13% कमी से मुराद 30,383 वर्कर बनते हैं। स्पेन में एरते वसूल करने वाले अफराद की कुल तादाद 2,08,847 है। हिस्पानवी हुकूमत ने तवक्को ज़ाहिर की है कि अक्टूबर में रियासत भर में 91,000 सोशल सिक्योरिटी से वाबस्ता मुलाजमीन का इजाफा होगा
اور اس پیش رفت کو غیر معمولی قرار دیا جا رہا ہے۔ ورکرز کی تعداد میں اضافے کا مقصد سوشل سیکورٹی کے ادارے کی کارکردگی کو بہتر بنانا ہے۔ اسپین میں وبا کی وجہ سے نوعمروں یعنی ٹین ایج میں خودکشی کے رویے میں 30% اضافہ ہوا ہے۔ اس کی وجہ کووڈ-19 وبائی بیماری ہے جس نے ملکی آبادی کی ذہنی صحت کو متاثر کیا ہے۔ خاص طور پر اس کا سب سے زیادہ شکار نوعمر ہوئے ہیں۔ کونسل برائے ذہنی صحت کے مطابق نابالغوں میں خودکشی کے رجحان میں 20 سے 30% کے درمیان اضافہ ہوا ہے۔ پاکستان کے محکمہ پاسپورٹ اینڈ امیگریشن نے فاسٹ ٹریک پاسپورٹ سروس کا آغاز کر دیا ہے۔ شہریوں کو اب 48 گھنٹے میں پاسپورٹ مل سکے گا۔ فاسٹ ٹریک سروس حاصل کرنے کے لیے 5000 اضافی فیس رکھی گئی ہے۔ ارجنٹ پاسپورٹ 4 سے 5 روز میں ڈیلیور ہوتا ہے، جبکہ فاسٹ ٹریک کے ذریعے شہری 2 دن میں پاسپورٹ حاصل کر سکیں گے۔ دنیا بھر میں کرونا وائرس سے متاثرہ افراد کی تعداد 24,19,74,235 تک جا پہنچی ہے، جبکہ اس موذی وائرس سے اموات 49,22,770 ہو گئی ہیں۔ کرونا وائرس کے دنیا بھر میں 1,77,56,502 مریض ہسپتالوں، کوارنٹین مراکز میں زیر علاج اور گھروں میں آئسولیشن میں ہیں، جن میں سے 78,458 کی حالت تشویشناک بیان کی جاتی ہے۔ جرمنی کی امدادی تنظیم سی واچ کے مطابق بحیرہ روم میں 120 مہاجرین کو ڈوبنے سے بچا لیا گیا۔ جاری ہونے والے بیان کے مطابق اس تنظیم کے جہاز سی واچ 3 نے پہلی امدادی کارروائی لیبیائی ساحل کے قریب کی، جہاں 66 افراد کو بچایا گیا اور ان میں متعدد بچے بھی شامل تھے۔ اس کے 3 گھنٹے بعد ایک دوسری کارروائی کی گئی جہاں 54 افراد کو بچایا گیا۔ یہ افراد ربڑ کی ایک کشتی میں سوار تھے۔ جب بات ہو 100% حلال کھانوں کی تو ایک ہی نام، عادل تندوری ریسٹورنٹ۔ بارسلونا میں مہمان نوازی کا پہلا نام عادل تندوری ریسٹورنٹ، بر صغیر کے روایتی حلال کھانوں کا مرکز۔ گرل تندوری روسٹ، چکن اور مٹن ٹکا، سبزیاں اور تڑکے والی دالیں، رس ملائی اور فالودہ۔ قاری عبدالرحمان کی فخریہ پیشکش، غریب و امیر کے لیے۔ بارسلونا کے قلب میں واقع عادل تندوری ریسٹورنٹ کا یہ استہ نمبر 9 نزد دراسانہ ہاسپٹل، بارسلونا۔ پولینڈ کے دارالحکومت وارسا میں ہزاروں افراد نے مہاجرین کو پولینڈ اور بیلاروس کی سرحد پر واپس بھیجنے کے خلاف مظاہرہ کیا۔ مظاہرہ کرنے والے مظاہرین نے ہاتھوں میں پلے کارڈ اٹھا رکھے تھے جس پر سرحد پر تشدد بند کرو اور کوئی بھی غیر قانونی نہیں ہے جیسے نعرے درج تھے۔ نقل مکانی کرنے والے عینی شاہدین اور امدادی گروپوں نے پولینڈ پر الزام لگایا ہے کہ وہ لوگوں کو سرحدوں کے ذریعے بیلاروس واپس بھیجنے کی کوشش کر رہے ہیں۔ جرمنی میں اس سال ستمبر کے آخر تک سیاسی پناہ کے متلاشی 1 لاکھ سے زائد تارکین وطن نے پناہ کی درخواستیں جمع کرائی ہیں۔ یہ تمام غیر ملکی پہلی مرتبہ پناہ کی درخواستیں دینے والے تھے۔ اس سال جنوری سے ستمبر تک کل 1,268,000 تارکین وطن نے جرمنی میں پناہ کی درخواستیں دی تھی۔ اس سے پہلے گزشتہ کئی برسوں میں یہ تعداد مسلسل کم ہوتی رہی تھی۔ پناہ گزینوں سے متعلق یورپی ادارے کے ڈیٹا کے مطابق جرمنی اس سال کے پہلے 9 ماہ کے دوران یورپی یونین کا وہ ملک بن گیا ہے جہاں پناہ کے لیے سب سے زیادہ درخواستیں دی گئی ہیں۔ جرمنی کے بعد 54,000 درخواستوں کے ساتھ فرانس دوسرے اور 42,000 درخواست دہندگان کے ساتھ اسپین تیسرے نمبر پر ہے۔ یورپی یونین کی رکن ریاستوں نے 591 ملین EU ڈیجیٹل سرٹیفکیٹ جاری کیے ہیں، جو دنیا کے 4 براعظم کے 43 ممالک میں اس وقت تک قبولیت حاصل کر چکے ہیں۔ یہ بات کووڈ-19 ڈیجیٹل سرٹیفکیٹ اور اس کے یورپی یونین میں نفاذ کے حوالے سے یورپی کمیشن کو پیش کیے جانے والی ایک رپورٹ میں بتائی گئی ہے۔ برطانیہ میں کرونا کے کیس بڑھنے لگے۔ لندن سے برطانوی محکمہ صحت نے بتایا ہے کہ کرونا وائرس سے مزید 45 افراد ہلاک ہو گئے ہیں۔ برطانوی محکمہ صحت کے مطابق برطانیہ میں 49,156 افراد میں کرونا وائرس کی تشخیص ہوئی ہے۔ دکانوں اور سپر مارکیٹس میں سیکورٹی کیمروں اور کیش رجسٹرار کی خرید و فروخت اور انسٹالیشن کے لیے ہم سے رابطہ کریں۔ عمدہ سروس اور معیار ہماری پہچان۔ ہمارا رابطہ نمبر 643846 پاکستان کی فیڈرل انویسٹیگیشن ایجنسی FIA نے انسانی اسمگلنگ میں ملوث ملزم کو گرفتار کر لیا ہے۔ FIA نے غیر قانونی طریقے سے شہری کو ترکی بھیجنے والے انسانی اسمگلروں کو کارروائی کر کے گرفتار کیا ہے۔ FIA کے مطابق ملزم کی شناخت عمران نصیر کے نام سے ہوئی ہے، جس نے ذوالفقار نامی شخص کو بغیر کسی دستاویزات کے بھاری رقم وصول کر کے غیر قانونی طور سے ترکی پہنچایا تھا۔ FIA کے مطابق ملزم سادہ لو شہریوں سے انسانی اسمگلنگ اور سرحد پار کرانے کے عوض لاکھوں روپے وصول کر چکا ہے۔
سعودی عرب کے شہر مکہ میں اتوار کے روز مسجد الحرام میں کووڈ-19 کے سلسلے میں عائد پابندیوں میں نرمی کی گئی ہے اور سماجی فاصلے کے اصولوں کو ختم کیا گیا ہے، جس کے بعد مسلمانوں نے یہاں قریب 1.5 سال بعد کندھے سے کندھا ملا کر نماز ادا کی ہے۔ ناظرین محترم، یہ تھا آج کا خبرنامہ جو میں آپ کی خدمت میں لے کر حاضر ہوا تھا۔ امید ہے کہ آپ کو ہمارا یہ سیگمنٹ پسند آئے گا۔ آپ سے گزارش یہی ہے کہ آپ ہمارے چینل BBC اپڈیٹ ٹی وی کو سبسکرائب کریں، اس کے پروگرام کو لائک کریں، اور اگر پروگرام پسند آئے تو دوستوں میں شیئر کرنا مت بھولیے۔ آپ اسے فیس بک کے ذریعے سے اور واٹس ایپ کے ذریعے سے دوستوں میں شیئر کر سکتے ہیں، اور کمنٹ باکس میں آ کر کمنٹ کیجیے۔ آپ کا کمنٹ کرنا ہماری عزت افزائی اور حوصلہ افزائی کا سب سے بڑا ذریعہ ہوتا ہے۔ اللہ تبارک و تعالیٰ سے دعا ہے کہ وہ ہمیں ایمان اور صحت کی سلامتی کے ساتھ زندہ رکھے اور ہمارا خاتمہ ایمان کے اوپر کرے، اور اللہ تبارک و تعالیٰ روز محشر نبی کائنات صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی شفاعت اور زیارت نصیب فرمائے، آمین یا رب العالمین۔ اسی دعا کے ساتھ اپنے میزبان مرزا ندیم بیگ کو کل تک کے لیے اجازت دیجیے۔ انشاءاللہ کل نئی خبروں اور نئے موضوعات کے ساتھ آپ کی خدمت میں حاضری ہوگی۔ تب تک اللہ حافظ۔